خطبہ نمبر 241، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، جس میں اپنے اصحاب کو جہاد پر آمادہ کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروردگار تم سے اپنے شکر کے ادا کرنے کا تقاضا کر رہا ہے، اور اس نے تمہیں اپنے امر کا صاحب اختیار بنا دیا ہے، اور تمہیں ایک محدود میدان میں مہلت دے دی ہے تاکہ اس کے انعامات کی طرف سبقت میں مقابلہ کرو۔ لہذا اپنی کمریں مضبوطی کے ساتھ کس لو اور اپنے دامن کو سمیٹ لو، اور یہ یاد رکھو کہ عزم محکم دعوت کے ساتھ جمع نہیں ہوتا ہے۔ رات کی نیند دن کے عزائم کو کس قدر شکستہ کر دیتی ہے، اور اس کی تاریکیاں ہمت و جرت کی یادوں کو کس قدر فنا کر دینے والی ہوتی ہیں۔